बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम आपके साथ दो अहम खबरें शेयर करेंगे। पहली खबर तो पाकिस्तान और भारत के दरमियान सुलह के हवाले से है कि कब से ये मामलात चल रहे हैं और इनके पीछे किन किन ममालिक के हाथ हैं। तमाम पस पर्दा मामलात की डिटेल्स आपके साथ शेयर करेंगे। उसके बाद दूसरी खबर ये है कि बिल आखिर सऊदी अरब को समझ आ गई है कि पाकिस्तान सही कह रहा था और सऊदी अरब ने यमन के साथ जंग बंदी का फैसला कर लिया है। तो डिटेल्स में जाते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान को एक बार फिर अल्लाह ताला ने सुरखरू किया है और इमरान खान का ये नज़रिया कि जंगों से कभी भी मसाइल हल नहीं होते, यही बात इमरान खान ने तब भी की थी जब अफ़गान वार का आगाज़ हुआ था और यही बात इमरान खान ने तब भी की थी जब यमन वार का आगाज़ हुआ था। और आज अमेरिका भी ये बात जान चुका है और सऊदी अरब भी ये बात जान चुका है कि इमरान खान ने ठीक कहा था। जब यमन जंग का आगाज़ हुआ था तो अमेरिका और यूएई का कहना था कि ये तो 2-4 हफ्तों की बात है, ये जंग तो हमने बड़े आराम से जीत लेनी है। अमेरिका को तो जाहिर है सिक्योरिटी के पैसे मिलते थे, उसका असलहा बिकता था और यूएई के चंद ज़ाती मफादात थे। लेकिन सऊदी अरब अमेरिका से भी ज़्यादा किसी फ़ौज पर डिपेंडेंट है तो वो पाकिस्तानी फ़ौज है, क्योंकि हमारी अफवाज सऊदी टेरिटरी की हिफाजत पैसे के लिए नहीं करती। वहाँ पे जो मकामात हैं, जो इज़्ज़त है, जो मकाम है हमारे दिलों में, इसलिए सऊदी अरब जितना भरोसा पाकिस्तानी फ़ौज पर कर सकता है इतना भरोसा वो किसी और फ़ौज पर नहीं कर सकता। लेकिन पाकिस्तानी खुफिया इदारों की तरफ से सऊदी अरब को रिपोर्ट दी गई थी कि ये जंग आप नहीं जीत सकते, जबकि अमेरिका और यूएई का कहना था कि ये तो 2-4 हफ्तों की बात है। तो आज एक बार फिर अल्हम्दुलिल्लाह हमारे खुफिया इदारों को अल्लाह ताला ने पूरी दुनिया में सुरखरू किया है। फिर नवाज शरीफ उस वक्त वज़ीर आज़म थे, वो तमाम मामलात तय कर आए थे सऊदी अरब के साथ कि हमारी अफवाज इस जंग में हिस्सा लेंगी। लेकिन हमारी इस्टेब्लिशमेंट ये फैसला कर चुकी थी कि अब हमने किसी और की जंग का हिस्सा नहीं बनना, क्योंकि हम अफगान वार का हिस्सा बनकर देख चुके थे। उस जंग में जिस जिस मुल्क ने भी शिरकत की थी उसको भारी नुकसान उठाना पड़ा। पाकिस्तान पर इतने बैरूनी कर्जे नहीं हैं जितना इस जंग में हमने नुकसान उठाया है, और इस जंग में पाकिस्तान ने जितना नुकसान उठाया इतना दुनिया में किसी ने नहीं उठाया। लेकिन जितना किरदार पाकिस्तान का था इस जंग में, इतना किरदार भी किसी का नहीं था। हमारे खिलाफ इंटरनेशनल लेवल की साजिशें हुई थी। अफगानिस्तान से ज़्यादा बुरा हाल हो गया था पाकिस्तान का, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमने उन तमाम एलिमेंट्स को शिकस्त दी और आज हम सुकून की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। देखिए, इसमें कोई शक नहीं कि अमेरिका सुपर पावर है, इसमें कोई शक नहीं कि रूस सुपर पावर है, लेकिन ये जंगें नहीं जीतते। जंगें पाकिस्तान जीतता है, जंगें अफगान तालिबान जीतते हैं। यमन में आप बागियों को देखें, उन्होंने जंग जीती है। और पाकिस्तान तो फिर अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बड़ी मिलिट्री पावर भी है, एटमी ताकत भी है। आपको याद होगा रूस के टुकड़े किसने किए थे? अमेरिका नहीं कर सका था। अब एक बार फिर अफगानिस्तान में अमेरिका मदद की भीख किससे मांग रहा है? तो अमेरिका जैसी सुपर पावर्स जंगें नहीं जीत सकती, भारत तो बड़े दूर की बात है। लेकिन अब पाकिस्तान अपनी खारजा पॉलिसी बदल चुका है। अब पाकिस्तान सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान का सोचता है। अब हम पराई जंगों का हिस्सा नहीं बनना चाहते। बस इसी पर इख्तिलाफात हुए थे सऊदी अरब और पाकिस्तान के दरमियान, क्योंकि नवाज शरीफ वहाँ पर हामी भर आए थे, यहाँ पर इस्टेब्लिशमेंट नहीं चाहती थी और पार्लियामेंट ने बड़ा अहम किरदार अदा किया था। पार्लियामेंट ने इस जंग की मुखालफत कर दी थी। फिर जनरल राहील शरीफ भी वहाँ सऊदी अरब में सऊदी क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान को यही मशवरा देते रहे कि इस जंग को ख़त्म करो। बिल आखिर सऊदी अरब ने आज ऐलान कर दिया है और हौसी बागियों के साथ सुलह का हाथ आगे बढ़ा दिया है। और सऊदी अरब को ये करना पड़ा क्योंकि वो अमेरिका जो उस वक्त सऊदी अरब को भड़काता था, सबसे पहले तो अमेरिका इस जंग से पीछे हट गया। और सिर्फ पीछे ही नहीं हटा, उसे असलहा बेचने से भी इनकार कर दिया कि हम इस जंग का हिस्सा नहीं बनेंगे और हौसी बागियों को हम दहशतगर्द भी नहीं कहेंगे। फिर यूएई जो कहता था कि पाकिस्तान वफादार दोस्त नहीं है, यूएई ने भी वहां से अपने अड्डे उठा लिए हैं और पाकिस्तान ने तो पहले ही साथ देने से इनकार कर दिया था। तो अब सऊदी अरब किसके सहारे ये जंग लड़ेगा? तो सऊदी क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान ने ऐलान किया है कि हम हौसी बागियों के साथ सुलह करना चाहते हैं, जंग बंदी करना चाहते हैं, सीज फायर करना चाहते हैं, और जो बंदरगाहें, जो एयरपोर्ट हमने उनके लिए बंद किए थे वो भी खोलना चाहते हैं।
اور یہ جب ہماری سمندری حدود کا استعمال کریں گے تو اس میں بھی ہم ان کو خاص رعایت دیں گے۔ اس کے جواب میں حوثی باغیوں نے کہا ہے کہ پہلے آپ ہم سے تمام پابندیاں جو آپ نے لگائی ہوئی ہیں وہ اٹھائیں، پھر ہم مذاکرات کی میز پر آئیں گے۔ دوسری خبر یہ ہے کہ یو اے ای پاکستان اور بھارت کے درمیان پس پردہ مذاکرات کروانے کی کوشش کر رہا ہے، اور یہ معاملات کافی عرصے سے چل رہے ہیں۔ ابھی ریسنٹلی الجزیرہ نے یہ خبر بریک کی ہے اور یہ بھی بتایا ہے کہ جو پاکستان اور بھارت کے درمیان سیز فائر کا معاہدہ ہوا ہے وہ بھی یو اے ای نے کروایا ہے۔ اور یو اے ای کو اس سب کے لیے کیوں چنا گیا؟ کیونکہ یو اے ای پاکستان کا بھی قریبی دوست ہے اور بھارت کے ساتھ اس کے معاشی تعلقات ہیں۔ تو پاکستان اور بھارت کے درمیان جو کشیدگی ہے وہ یو اے ای اور سعودی عرب کے لیے بہت بڑا مسئلہ بن چکی تھی، کیونکہ بغیر پاکستان کے یہ چل نہیں سکتے۔ ان کی افواج پاکستان کے ساتھ ہیں، ان کی افواج کو ہم ٹرین کرتے ہیں، ان کی ایئر فورس کو ہم ٹرین کرتے ہیں، ان کی ٹیریٹری کی ہم حفاظت کرتے ہیں۔ ہم نے کبھی کسی کو ان کی طرف بری آنکھ سے دیکھنے نہیں دیا۔ دوسری طرف بھارت دنیا کا سب سے بڑا آئل امپورٹر ہے، اور جب بھارت نے آرٹیکل 370 کا خاتمہ کر دیا تھا کشمیر سے اور کشمیر پر کرفیو لگا دیا تھا، تب او آئی سی کا کام تھا کہ وہ آواز اٹھاتا مسلمانوں کے حق میں۔ لیکن او آئی سی کے جو لیڈرز ہیں، جو مسلم امہ کو لیڈ کرتے ہیں، انہوں نے اپنے ذاتی معاشی فوائد دیکھے۔ وہ دنیا کی سب سے بڑی منڈی یعنی بھارت کو ناراض نہیں کرنا چاہتے تھے۔ وہاں سے پاکستان، سعودی عرب اور یو اے ای میں شدید اختلافات پیدا ہو رہے تھے۔ ایک وجہ تو یہ تھی، دوسری وجہ جو بائیڈن یہ کبھی بھی نہیں چاہتا کہ پاکستان اور بھارت کے درمیان جنگ ختم ہو جائے، ان دونوں ممالک کے درمیان امن قائم ہو جائے، لیکن وہ ایک انسانی حقوق کا نظریہ لے کر آیا ہے۔ اور بھارت جو کچھ کشمیر میں کر رہا ہے، جو بائیڈن چاہتا ہے کہ ان سب چیزوں کو ذرا سا ایز کیا جائے، ورنہ جو بائیڈن دنیا کو کیا منہ دکھائے گا؟ کیونکہ عمران خان نے بھارت کو اتنا ایکسپوز کر دیا ہے کہ امریکہ کے اندر جگہ جگہ سے کشمیر کے حق میں آوازیں اٹھ رہی ہیں، تو اب ان کے پاس کوئی آپشن ہی نہیں ہے۔ تو ایک ریزن ہو گئی سعودی عرب اور یو اے ای، دوسری جو بائیڈن، تیسرا عمران خان نے دنیا میں ہر جگہ پہ، ہر انٹرنیشنل فورم پہ اتنی بری طرح سے بھارت کو ایکسپوز کر کے رکھ دیا ہے کہ بھارت اب کہتا ہے کہ ہمارے مودی جی پر صرف تنقید کرنا چھوڑ دو، ہم کشمیر کے لیے مذاکرات کرنے کو تیار ہیں۔ اور چوتھی اور سب سے بڑی ریزن یہ ہے کہ بھارت یہ جان چکا تھا کہ جب تک کشمیر کا مسئلہ حل نہیں ہوتا تب تک چین بھارت کی جان نہیں چھوڑے گا۔ چین نے بھارت سے اروناچل پردیش بھی لینا تھا، ہماچل پردیش بھی لینا تھا، وہ کشمیر تک پہنچ چکا ہے۔ وہ صرف آزاد کشمیر کو اور گلگت بلتستان کو یعنی سی پیک کو سیکیور کرنا چاہتا ہے، اور بھارت سی پیک کے خلاف بہت بڑی پلاننگ کر کے بیٹھا تھا۔ بھارت کا تو یہ کہنا تھا کہ یہ جو مقبوضہ کشمیر ہے یہ تو ہمارا انٹرنل معاملہ ہے، اس پر تو ہم بات ہی نہیں کرتے، ہم نے آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان پر بات کرنی ہے، اس پر حملہ کرنا ہے، وہ پاکستان سے لینا ہے۔ پھر جنرل باجوہ نے کچھ دن پہلے ایک کارڈ کھیلا کہ آؤ بیٹھ کر کشمیر پر بات کرتے ہیں۔ یہ کچھ چیزیں دنیا کو دکھانے کے لیے ہوتی ہیں کہ دیکھیں ہم تو امن چاہتے ہیں، ہم تو کشمیر کا مسئلہ حل کرنا چاہتے ہیں۔ اب اس کے بعد مذاکرات ہوں گے، مذاکرات میں جو کچھ بھی ہوگا تو دنیا پہلے ہی دیکھ چکی ہوگی کہ پاکستان تو امن کی بات کرتا تھا۔ تو آپ لوگ اس چیز کی بالکل بھی فکر نہ کریں کہ پاکستان کشمیر کے معاملے پر پیچھے ہٹے گا۔ یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے یہ کشمیر کے لیے ہی ہو رہا ہے، ایک طریقہ ہے۔ ابھی ہماری سب سے بڑی جیت ہی یہ ہے کہ بھارت جس کشمیر کے بارے میں وہ کسی بھی انٹرنیشنل فورم پہ اس کا جواب تک نہیں دیتا تھا کہ اس چیز پہ تو ہم نے بات ہی نہیں کرنی، یہ ہمارا اندرونی معاملہ ہے، اب وہ اس کشمیر پر بات کرنے کے لیے بیٹھنے کو تیار ہے۔ یہ پاکستان کی بہت بڑی جیت ہے، اور انشاءاللہ پاکستان اپنے موقف سے کبھی بھی پیچھے نہیں ہٹے گا۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پاکستان امن چاہتا ہے، اور پاکستان چاہتا ہے کہ مذاکرات کے ذریعے کشمیر کا مسئلہ حل ہو جائے، جو کہ بہت مشکل نظر آتا ہے، لیکن پاکستان نے اپنی کوششیں تو کرنی ہے، کشمیر کو چھوڑنا نہیں ہے، مذاکرات سے نہیں تو جنگ کے ذریعے، لیکن کشمیر سے پاکستان کبھی پیچھے ہٹنے والا نہیں ہے۔ تو اب عنقریب آپ دیکھیں گے کہ جے شنکر اور شاہ محمود قریشی کی ملاقاتیں ہوں گی۔ ان کے پیغامات پہلے انڈائریکٹ ایک دوسرے کو پہنچائے جا رہے تھے یو اے ای کے وزیر خارجہ کے ذریعے، اب ان کو ڈائریکٹ ٹیبل پر بٹھایا جائے گا، اور بہت ہی امکانات ہیں کہ سارک کانفرنس پاکستان میں ہو اور مودی بھی پاکستان آئے۔
آپ نے دیکھا کہ جب عمران خان کورونا وائرس کا شکار ہوئے تو سب سے پہلے نیک تمناؤں کا اظہار کسی انٹرنیشنل لیڈر نے کیا تو وہ مودی تھا۔ اور پاکستان کو اس بات کا بھی خیال رکھنا چاہیے کہ بھارت کتنا سنسیئر ہے ان معاملات کو لے کر، کیونکہ اگر بھارت مذاکرات کی ٹیبل پر آ رہا ہے، اچھے تعلقات چاہ رہا ہے، تو وہ اس لیے کیونکہ اس کے پاس کوئی آپشن نہیں بچی۔ شدید انٹرنیشنل پریشر ہے، چاروں طرف سے گھرا ہوا ہے اور اندرونی خانہ جنگی بھی نہیں ختم ہو رہی۔ ناظرین، آپ کی سب کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹس پہ اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ ویڈیوز پہنچتی رہیں۔